بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز. آج کے سعودی عرب کے تازہ ترین گولڈ ریٹس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں کمی ہوئی ہے، اس سے سعودی عرب میں بھی گولڈ کی قیمت کم ہو گئی ہے. عالمی مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت میں $17 فی اونس کی کمی ہوئی ہے. $17 فی اونس کی کمی کے بعد اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں گولڈ کی قیمت $1750 فی اونس پر پہنچ گئی ہے. دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو لازمی کلک کریں، ویڈیو کو تو یہیں پر لائک کر دیں. چلیں چلتے ہیں آج سعودی عرب میں گولڈ ریٹس کی طرف. آج سعودی عرب میں فی کے جی سونے کی قیمت ہے 211,150 ریال. عالمی مارکیٹ میں سونے کی خرید و فروخت اونس میں ہوتی ہے، اور اگر ایک اونس کے وزن کی بات کریں تو ایک اونس میں 31 گرام اور 100 ملی ہوتے ہیں. آج سعودی عرب میں فی اونس سونے کی قیمت ہے 6,566 ریال اور 76 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت 158 ریال اور 36 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,583 ریال اور 60 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 1,847 ریال اور 14 حلالہ. دوستوں، میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ سعودی عرب میں جولری بنواتے ہیں تو آپ کو 15% ٹیکس پے کرنا پڑے گا اور میکنگ چارجز اس کے علاوہ ہوں گے، لیکن اگر آپ انویسٹمنٹ کے لیے گولڈ پرچیز کرتے ہیں تو آپ کو کسی طرح کے کوئی میکنگ چارجز اور ٹیکس پے نہیں کرنا پڑے گا. 21 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 184 ریال اور 76 حلالہ. 21 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,847 ریال اور 60 حلالہ. 21 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,154 ریال اور 99 حلالہ. اگر ایک تولے کے وزن کی بات کریں تو ایک تولے میں 11 گرام اور 664 ملی ہوتے ہیں. 22 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 193 ریال اور 54 حلالہ. 22 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 1,935 ریال اور 40 حلالہ. 22 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,257 ریال اور 45 حلالہ. 18 کیرٹ گولڈ، 21 کیرٹ گولڈ اور 22 کیرٹ گولڈ یہ جولری بنانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جبکہ 24 کیرٹ گولڈ سافٹ ہونے کی وجہ سے جولری بنانے کے لیے استعمال نہیں ہوتا، یہ انویسٹمنٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے. 24 کیرٹ گولڈ کی فی گرام قیمت ہے 211 ریال اور 15 حلالہ. 24 کیرٹ گولڈ کی فی 10 گرام قیمت ہے 2,111 ریال اور 50 حلالہ. 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے 2,462 ریال اور 85 حلالہ. جی ہاں، 24 کیرٹ گولڈ کی فی تولہ قیمت ہے آج سعودی عرب میں 2,462 ریال اور 85 حلالہ. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.